हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। यूं किसी की कब्र खोदना कोई बजा काम नहीं था, पर हम ये काम बिला वजह नहीं कर रहे थे। पर जैसे ही हमने कब्र के अंदर झांका, हम उछल ही पड़े। हैरत से आंखें फटी की फटी रह गईं। और उस पर अजाब ये कि अभी हमें एक और कब्र खोदनी थी। मेरा नाम कारी इमाम बख्श है। ये वाकया तब का है जब ईस्ट इंडिया कंपनी ने नया नया ऊँट पर कब्जा जमाया था। लखनऊ में जो अंग्रेज कमीशन मुतय्यन था, उसका उसूल था कि जहां भी रहें जल्द अज जल्द वहां का रहन सहन, बोलचाल, लिखना पढ़ना सीख लेना चाहिए ताकि अवाम में घुल मिल जाने में आसानी हो। कमिश्नर अपनी बेटी के साथ लखनऊ में रहता था। एक दिन बेटी ने बाप से इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो हिंदुस्तानी जुबान सीखना चाहती है। बाप को ये जानकर खुशी हुई। उसने सोचा कि अगर मैरी ने हिंदुस्तानी जुबान अच्छी तरह सीख ली तो वो उसे किसी अच्छे ओहदे पर मुतय्यन कर देगा। कमिश्नर ने बेटी के लिए ट्यूशन का बंदोबस्त कर दिया। इन दिनों हिंदुस्तानियों की सरकारी जुबान फारसी होती थी। कमिश्नर ने बेटी को फारसी पढ़ाने के लिए मुझसे राब्ता किया था। मेरी एक ही शर्त थी कि वो लड़की और अपने दरमियान एक पर्दा हाइल होना चाहिए। मैं तभी लड़की को पढ़ाऊंगा। मैंने लड़की को पढ़ाना शुरू कर दिया। ट्यूशन के दौरान अगर नमाज का वक्त आ जाता तो मैं वहीं पर नमाज पढ़ाता, या लड़की जब अपना सबक याद कर रही होती तो गुमसुम या खामोश बैठने की बजाय किरात शुरू कर देता। मेरी आवाज में अल्लाह ताला ने एक ऐसी तासीर रखी थी कि सुनने वालों का दिल उनकी तरफ खिंचा चला जाता। एक दिन लड़की ने मुझसे पूछा, आप नमाज में और यूं बैठे बैठे क्या पढ़ते हैं? मैंने कहा, कुरान शरीफ की तिलावत करता हूँ। ये हमारी मजहबी किताब है, मगर तुम क्यों पूछ रही हो? मेरी समझ में इसका एक लफ्ज भी नहीं आता। उसका कहना था, लेकिन जब आप पढ़ते हैं तो मेरा दिल इसकी तरफ खिंचा जाता है। आप पढ़ते रहें और मैं सुनती रहूं, मेरा तो यही दिल करता है। मैंने कहा, ये आवाज का करिश्मा नहीं है, बल्कि उस कलाम की तासीर है कि दिल में उतर जाती है। कुछ दिन गुजर गए। मैरी ने एक दिन हिचकिचाते हुए मुझसे कहा, कारी साहब, एक बात कहूं, अगर आप बुरा ना मनाए, आप जो पढ़ते हैं मुझे भी दिखा दे। मैंने कहा, तुमने ऐसी बात कर दी, कमिश्नर साहब को मालूम होगा तो मुझे मरवा देंगे कि मैं उनकी बेटी का दीन बर्बाद कर रहा हूँ। ये हमारी मजहबी किताब है। अगर इन्हें पता चल गया कि तुम मुझसे कुरान पढ़ोगी तो मुझ पर इल्जाम लगाएंगे कि मैं उनकी बेटी को मुसलमान बनाने के लिए वरगला रहा हूँ। मैरी ने कहा, नहीं, ये मामला इतना सीरियस नहीं है। मैं फारसी भी तो आपसे पढ़ रही हूँ। जब फारसी सीखने में कोई ऐब नहीं तो अरबी सीखने में क्या बुराई है? मेरा कहना था, तुम्हारी दलील दुरुस्त है, मगर कुरान पाक हमारी मुकद्दस किताब है। इसको पढ़ाना और तुम्हें समझाना दीन का मामला हो जाता है। वो चुप हो गई। मैं समझा कि उसने अपने दिल से ये ख्याल निकाल दिया है, मगर वो अपनी जिद की पक्की निकली। काफी दिन के बाद उसने फिर वही जिद की। कहने लगी, मैं आपसे वादा करती हूँ, इस बात का इल्म मेरे और आपके अलावा किसी को नहीं होगा, ना कोई आप पर आंच आएगी। बहरहाल उसकी जिद के आगे मैंने हार मान ली। अब वो फारसी के साथ साथ अरबी भी पढ़ने लगी। कुछ दिन बाद उसने मुझे एक और बात बोली, कारी साहब, मुझे अपने दीन में दाखिल कर लीजिए। मेरे तो पैरों तले से जमीन निकल गई। मैंने कहा, ये तुम क्या कह रही हो? कहने लगी, जो कह रही हूँ बहुत ही सोच समझ कर कह रही हूँ। दिल से तो मैं बहुत पहले ही मुसलमान हो गई थी, मगर अब बाकायदा कलमा पढ़कर मुसलमान होना चाहती हूँ। मैंने कहा, तुम्हें इसका अंजाम पता है? कमिश्नर साहब को पता चला तो मेरी तिक्का बोटी करके चील को खिला देंगे। मैं ये काम नहीं कर सकता। उसका कहना था, अगर मैंने उसकी मदद नहीं की तो वो इलाके की बड़ी वाली मस्जिद में जाकर खुद इस्लाम कबूल कर लेगी और सबको कहेगी कि मैंने उसे इस्लाम कबूल करने पर मजबूर कर दिया है। उसने तो मेरे सर पर कयामत ही तोड़ डाली थी। उसका कहना था कि इससे बेहतर यही होगा कि मैं अपनी मर्जी से उसे इस्लाम कबूल करवाऊं। वो इस सूरत हाल को कभी किसी को नहीं बताएगी। मैंने फिर भी इनकार किया कि उसका बाप बहुत जालिम था, मगर उसने बहुत जिद करना शुरू कर दी। तब मैं परेशान हो गया। मेरा कहना था कि मेरे लिए ये सादत की बात है
کہ تم میرے ہاتھوں مسلمان ہو، ضد کر رہی ہو تو میں کلمہ پڑھا دوں گا، مگر یہی درخواست کرتا ہوں کہ پھونک پھونک کر قدم رکھنا، کبھی کسی کو نہ بتانا کہ تم مسلمان ہو۔ میں نے اس پر احساس کیا وہ مجھے کسی مشکل میں پڑنے نہیں دے گی۔ میں نے کہا کہ تم کل میرے پاس نہا دھو کر صاف کپڑے پہن کر آ جانا۔ اس نے کہا وہ جب دل سے مسلمان ہوئی ہے تو ہمیشہ پاک صافی رہتی ہے۔ قرآن شریف بھی اس نے ہمیشہ پاکی کی حالت میں پڑھا ہے۔ اگلے دن اس نے بہت شوق کے ساتھ کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئی۔ اس کے پورے وجود سے خوشی پھوٹ رہی تھی۔ میں نے اس کا اسلامی نام فاطمہ رکھا۔ وہ مجھ سے اب روز پوچھتی کہ ایک مسلمان کو کن کن باتوں کا پابند ہونا چاہیے اور کن باتوں سے بچنا چاہیے۔ اس نے نماز پڑھنا بھی سیکھ لی اور بڑی ہی پابندی سے پڑھنے لگی، مگر نماز پڑھتے وقت دروازے وغیرہ بند کر لیتی تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے۔ اس نے یہ بھی کہا کہ وہ ہمارے نبی پاک کی زندگی کے بارے میں پڑھنا چاہتی ہے۔ مجھے قسمت سے اس موضوع پر مبنی ایک بہت اچھی انگلش کتاب مل گئی۔ یہ کتاب انگریزی زبان میں تھی۔ میں نے وہ کتاب لا کر میری کو دی اور وہ دل و جان سے اسلام اور ہمارے نبی کی زندگی کے بارے میں پڑھنے لگی۔ کچھ عرصے کے بعد فاطمہ جب اچھی طرح فارسی پڑھنے لگ گئی تو میں نے کہا کہ اب تمہیں مزید ٹیوشن کی ضرورت نہیں، اس لیے میرا آنا ٹھیک نہیں، مگر اس نے کہا ابھی مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ وہ مذہب اسلام کے بارے میں جاننا چاہتی تھی۔ میری بھی لگی ہوئی نوکری تھی، میں اپنے پیٹ پر خود لات کیوں مارتا؟ وہ سب کچھ سیکھ بھی رہی تھی، پر یہ سلسلہ اس وقت رک گیا جب وہ بیمار ہو کر بستر سے لگ گئی۔ بیماری کی ابتدا معمولی بخار سے ہوئی تھی، مگر اس نے طول کھینچا اور علاج کے باوجود اس کی حالت روز بروز بد سے بدتر ہوتی گئی۔ ایک دن کہنے لگی قاری صاحب میرا وقت پورا ہو گیا ہے، میری بات غور سے سنیں، میں مر گئی تو مجھے ایک انگریز کی حیثیت سے یہ لوگ انگریزوں کے قبرستان میں دفن کریں گے، مگر میں مسلمان ہوں، انگریزوں کے قبرستان میں دفن ہونا پسند نہیں کروں گی۔ یہ کیسے ممکن تھا؟ اس کے خاندان والوں کو کون بتاتا کہ وہ انگریز نہیں مسلمان ہے؟ اس کے مر جانے کے بعد بھلا اس بات پر یقین ہی کون کرتا؟ اور پھر یہ خبر سنانے والا فوراً ہی جہنم رسید کر دیا جاتا۔ اس کا کہنا تھا کہ رات کو آپ میری میت انگریزوں کے قبرستان سے نکال کر مسلمانوں کے قبرستان میں منتقل کر دیں۔ یہ سن کر میری روح کانپ گئی۔ کوئی معمولی کام نہیں تھا، انتہائی خطرناک اور پیچیدہ تھا۔ اس نے اصرار کیا، بہت منتیں کی، کہنے لگی جہاں آپ نے آج تک مجھ پر اتنے احسان کیے ہیں وہاں یہ آخری احسان بھی کر دے، ورنہ روز محشر آپ کو بھی جواب دینا ہوگا۔ اس کی اس بات نے مجھے بہت مجبور کر دیا۔ اب ایک طرف معاشرہ آ گیا تھا اور ایک طرف آخرت۔ بات تو اس کی بھی ٹھیک تھی، ایک مسلمان کو غیر مذہبوں کے قبرستان میں دفن کرنا بھی ایک بہت بڑا ظلم تھا۔ میں نے مجبوری میں اس سے وعدہ لیا کہ میں تمہاری مرضی کے مطابق ایسا ہی کروں گا۔ ابھی ایک ہفتہ بھی نہیں گزرا تھا کہ اس کا انتقال ہو گیا۔ اس کی موت کی خبر کوئی چھوٹی خبر نہیں تھی، سبھی رنجیدہ تھے۔ اس کے جنازے پر بہت سارے لوگ شامل تھے، میت میں سب سے آگے تھا۔ اس نے جو اہم ذمہ داری مجھے سونپی تھی، اس لیے مجھے اس کی قبر کا بخوبی تعین کرنا تھا، اور میں نے یہی کیا۔ میں نے اچھی طرح قبر کی شناخت کر لی تاکہ رات کے اندھیرے میں کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ ایک دوست سے مدد کی تو وہ بپھر ہی گیا۔ اس کا کہنا تھا کہ یہ کوئی معمولی جرم نہیں، اس پر لاش بھی زنانہ اور وہ بھی نوجوان کنواری لڑکی کی۔ اگر پکڑے گئے تو لوگ ہمارے بارے میں نہ جانے کیا کچھ سوچیں گے، لوگ تو ہمیں رشتہ دینے سے بھی انکار کر دیں گے، اور پھر لاش بھی انگریز کمشنر کی بیٹی کی، اسے پتہ چلا تو ہمیں وہیں اسی کی قبر میں دفنا دے گا۔ میں نے کہا اگر تم میرا ساتھ نہیں دینا چاہتے تو مت دو، میں یہ کام اکیلے ہی کروں گا۔ میں نے لڑکی سے وعدہ کیا تھا۔ تھوڑی دیر وہ مجھے ناراضگی سے دیکھتا رہا، پھر بولا اگر مرنا ہی چاہتے ہو تو اپنے ساتھ مجھے بھی مار ڈالو، دوست ہوں، تمہارا ساتھ اب دینا تو پڑے گا، میرا بھی بیڑا غرق کرنا ہے تو ٹھیک ہے، مگر پھر بھی یہ کام 2 آدمیوں کا نہیں، 2 آدمیوں کی اور ضرورت پڑے گی۔ پر میرا کہنا تھا یہ کام ہم خود ہی کریں گے، جتنے کم لوگوں کو اس کے بارے میں پتا ہو اتنا ہی اچھا ہے۔
میرے دوست کا نام سلطان تھا۔ یوں بھی وہ بہت بہادر انسان تھا، پر اس معاملے میں کسی کا بھی ڈر جانا ظاہری سی بات تھی۔ ہم نے پلان بنا لیا۔ شام ہونے سے پہلے ہی ہم نے قبر کھود لی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد قبر کھل گئی۔ ہم نے تابوت کا ڈھکن کھول دیا۔ ڈھکن اٹھاتے ہی ہمیں جھٹکا سا لگا۔ ہم لوگ کچھ سمجھ نہیں پائے۔ ہماری نگاہیں میت پر پڑیں تو ہم پر حیرت کے پہاڑ ٹوٹ گئے۔ وہ تو کوئی مردانہ نقش تھی۔ سلطان نے شور مچانا شروع کر دیا کہ میں نے کسی اور کی قبر کھولی ہے، پر میں جانتا تھا ہمیں کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی تھی، یہی قبر فاطمہ کی تھی۔ مگر یہ عجیب معاملہ تھا، میت کی جگہ کوئی مردانہ میت تھی۔ مزید تسلی کے لیے سلطان قبر میں اترا اور تابوت پر چھپ کر میت کو دیکھنے لگا۔ اچانک ہی وہ شدید حیرت سے اچھل کر قبر سے باہر آ گیا۔ آتے ہی اس نے مجھ سے کہا، جانتے ہو یہ میت کس کی ہے؟ یہ بارہ بنکی کے نواب یامین کی لاش ہے۔ بارہ بنکی ایک تحصیل ماری پور کا نواب یامین ہے۔ میں نے اسے بہت قریب سے دیکھا ہوا ہے۔ میں نے کہا، یہ حیرت انگیز بات ہے، انگریزوں کے قبرستان میں ایک لڑکی کی جگہ مردانہ میت، اور وہ بھی ہندوستانی۔ یہ معاملہ تو سمجھ سے باہر ہے۔ ہم نے جلدی سے قبر کی مٹی برابر کی، اسے پہلی جیسی حالت میں کر دیا۔ پھر ہم لوگ اسی حویلی پہنچ گئے جہاں نواب صاحب رہتے تھے۔ حویلی ڈھونڈنے میں ہمیں کوئی دقت نہیں ہوئی۔ جب ہم نے ان سے ملاقات کی خواہش کی تو ہمیں بتایا گیا کہ نواب صاحب کا انتقال ہو چکا ہے، کل ہی ان کی تدفین ہوئی ہے۔ ہم نے افسوس کا اظہار کیا اور کہا وہ ہمارے محسن تھے، اسی لیے ہم ان سے ملنے لکھنؤ سے آئے تھے، مگر افسوس ہماری قسمت میں ان کی ملاقات نہیں تھی۔ حویلی کے کارندے نے کہا، آپ لوگ رات یہیں بسر کیجیے، اگلی صبح سفر کیجیے گا۔ سلطان نے کہا، ہماری بد نصیبی کہ ان سے ملاقات نہیں ہو سکی، مگر ہم ان کی قبر پر فاتحہ پڑھنا چاہتے ہیں، کیا آپ ہمیں ان کی قبر تک رہنمائی فرما دیں گے؟ انہوں نے کہا، جی کیوں نہیں۔ ہم ایک آدمی کی رہنمائی میں ان کی قبر پر فاتحہ خوانی کرنے گئے۔ رات کھانے کے بعد حافظ نے کہا کہ آئندہ کا پروگرام کیا ہے۔ میرا کہنا تھا ہمیں نواب کی قبر ضرور دیکھنی چاہیے، ورنہ یہاں آنے کا مقصد فوت ہو جائے گا۔ ہم لوگ چہل قدمی کے بہانے حویلی سے باہر نکل گئے۔ چوکیدار کو کہا کہ رات کی ہوا کا لطف اٹھانے کے لیے جا رہے ہیں، ذرا دیر تک واپس آ جائیں گے۔ ہم لوگ ساز و سامان ساتھ لے کر گئے تھے۔ دبے پاؤں رات 12 بجے کے قریب قبرستان میں داخل ہو گئے۔ موم بتی کی روشنی میں جب سلطان نے نواب صاحب کی قبر کھولی تو پھر ہم سب قبر میں جھک گئے۔ موم بتی کی روشنی میں اندر دیکھنے کی کوشش کرنے لگے۔ اب کی بار ہم پر پھر سے حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ قبر کے اندر کفن میں لپٹا ایک انتہائی خوبصورت نوجوان نظر آیا۔ ہم نے حیرت سے ایک دوسرے کو دیکھا، یہ کیا معجزہ ہے؟ قبر کے کتبے پر تو نواب صاحب کا ہی نام تھا۔ سلطان نے کہا، یہ تو کوئی عرب نوجوان لگتا ہے، عمر 25 سے 30 سال کے درمیان ہے، جبکہ نواب صاحب 47 اور 50 کے آس پاس تھے۔ خیر ہم واپس لکھنؤ آ گئے، مگر میرے دل و دماغ میں کھلبلی مچی ہوئی تھی۔ یا اللہ، یہ کیا اسرار ہے؟ فاطمہ کی میت اس کے تابوت میں نہیں، اس کی جگہ نواب یامین کی لاش، اور نواب یامین کی لاش میں کوئی اجنبی نوجوان جو کہ عربی نسل کا ہے۔ اگر فاطمہ کی قبر میں نواب یامین کی لاش تھی تو اصولاً نواب یامین کی قبر میں فاطمہ کی میت ہونی چاہیے، مگر ایسا نہیں تھا۔ فاطمہ کی میت کہاں گئی؟ میرے ذہن میں بہت کشمکش تھی۔ انہی سوچوں میں پتہ نہیں کب مجھ پر ہلکی سی غنودگی طاری ہونے لگی۔ اتنے میں کیا دیکھتا ہوں، کمرے میں عجیب روشنی پھیل گئی ہے، جیسے در و دیوار سے بھینی بھینی خوشبو بھی آنے لگی۔ میں نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا تو قریب ہی سفید دھوئیں کا بڑا سا دائرہ دکھائی دیا جو ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ اس کی جگہ مجھے فاطمہ سفید براق لباس میں مسکراتی ہوئی دکھائی دی۔ اسے دیکھتے ہی میں نے کہا، فاطمہ تمہارے لیے تو میں بہت پریشان تھا، تم کہاں چلی گئی؟ مسکراتے ہوئے بولی، قاری صاحب مجھے آپ کی پریشانیوں کا علم ہے، اور میں آپ کی اسی حیرانگی اور پریشانی کو دور کرنے کے لیے بھیجی گئی ہوں۔ جب لوگ قبرستان میں مجھے دفنانے کے بعد چلے گئے
तो चंद ही लोग मेरी कब्र में नमूदार हुए। मेरे जस्ते खाकी को खाट नुमा किसी चीज पर रखा, फिर मुझे यूं लगा जैसे वो मुझे लिए हवा में उड़ रहे हों। अचानक मुझे महसूस हुआ उन्होंने किसी जगह मेरी खाट रख दी है। अभी वो मेरी खाट के करीब से हटे ही थे कि मुझे चंद ही बरगजीदा शक्लो सूरत के लोग गोल दायरे में बैठे नजर आए। इनके चेहरों पर अजीब तरह की रोशनी थी। मैंने इनसे पूछा कि मुझे यहाँ क्यों लाया गया है। उनमें से ज्यादा नूरानी सूरत वाले बुजुर्ग ने कहा कि मैंने उसे देखना चाहा था, क्योंकि उसे मेरे देखने की तमन्ना थी, और ऐसी तमन्ना कि उसने रोब बनाकर जी को लगा लिया। किसी ने फरमाया कि बड़ी बख्तावर है, उसे देखने की आपने तमन्ना की। मुझे इनकी बातें सुनकर अंदाजा हो गया कि मैं कहाँ हूँ और ये बुजुर्ग हस्तियां कौन हो सकती हैं। मेरी आंखें बार बार उनकी बलाएं ले रही थीं। दिल उनके कदमों में झुका जा रहा था। दिल में रह रहकर ख्याल आ रहा था कि मैं अपनी मंजिल मकसूद को पा चुकी हूँ। ये कहकर फातिमा थोड़ी देर रुकी। उस वक्त भी उस पर इसी कैफियत का असर था। मैंने पूछा, तुम्हारी बातों से तो तुम्हारे ताबूत में मैयत की गैर मौजूदगी का मुअम्मा हल हो गया, मगर इस सबूत में नवाब की कब्र और उस लड़के की कब्र का मुअम्मा मेरी समझ में नहीं आ रहा। ये उलट किसने किया और क्यों किया? वो मुस्कुराई और उसने कहा, कारी साहब, आपने सुना होगा, अल्लाह शक्र खोरे को शक्र देता है। उस रात 3 मरने वालों की मैयतों को उनकी अपनी कब्रों से निकालकर दूसरी कब्रों में मुंतकिल किया गया। मेरे ताबूत में आपको नवाब यामीन नजर आया। नवाब यामीन था तो हिंदुस्तानी, मगर अपने आप को हर वक्त अंग्रेज बनाए रखता था। उसका रहन सहन, तौर तरीका बिल्कुल ही अंग्रेजों जैसा था। इसीलिए उसकी मौत के बाद उसे अंग्रेजों के कब्रिस्तान में जगह मिली, और उसकी अपनी कब्र में जो नौजवान दफन था वो मरा तो मदीना मुनव्वरा में था। उसकी तदफीन जन्नतुल बकी में हुई थी, मगर उसे हिंदुस्तान आने और इसे देखने की तमन्ना जिंदगी भर तड़पाती रही। लिहाजा उसकी ख्वाहिश की तकमील के सिलसिले में उसे जन्नतुल बकी से नवाब यामीन की कब्र में मुंतकिल किया गया। अब आप बखूबी समझ गए होंगे कि जन्नतुल बकी में उस अरबी नौजवान की खाली होने वाली लहद में किसको जगह मिली होगी। और ये सब कुछ इसके अलावा और कौन कर सकता है, जो दिलों के भेद जानता है और जिसके कब्जाए कुदरत से कुछ भी नामुमकिन नहीं। और फिर कब्रों के अंदर के मामलात से हम इंसान कैसे वाकिफ हो सकते हैं। फातिमा की ख्वाहिश पूरी हो गई और मेरा उससे किया वादा भी जाया नहीं हुआ। आपसे यही कहना चाहूंगी कि आप जिस हालत में मरना चाहते हैं उसी हालत को अपनाए रखिए, क्योंकि इंसान की मौत भी उसी हालत में होती है जिसमें वो अपनी जिंदगी का बेशतर वक्त गुजारता है।